आपने जो अभी महफिल करवाई है, महफिल यहाँ पे मुनक्किद हुई है, केक काटा गया है, क्या इसकी कोई दलील है, क्या इसका कोई हवाला आप देते हैं? हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बाद शहादत की खुशी मनाने के लिए कोई दलील, हमें किसी दलील की जरूरत नहीं। या क्योंकि मैंने तो जब भी देखा आपकी एक आधी जिंदगी का हिस्सा जो है इस काम में, खिदमत हेल्प में ही गुजर गया, तो आपको कितना अर्सा हो गया? तकरीबन 35 साल हो गए। यहाँ पे और क्या सिलसिला आप वेलफेयर सोसाइटी को है, इसमें क्या इकदाम किए जाते हैं आवाम के लिए, क्या सहूलियात आप आवाम को देती हैं, इसका क्या प्रोसीजर है? हमने आवाम के लिए जो है ना, खासकर खुशी के मौके पर, गमी तो होती रहती है, खुशी के मौके पर भी हम सामान फी सबीलिल्लाह फराहम कर रहे हैं लोगों को। जो हकदार हैं उनसे कोई पैसा नहीं लिया जाता, और जो फौजगियाँ होती हैं उनसे तो बिल्कुल हम पैसा नहीं लेते। सब ये मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आज के दिन के हवाले से आप हमारी आवाम को, सुनने वाले नाज़रीन को क्या पैगाम देना चाहते हैं? हमें सबसे पहले उनकी तालीमात पे अमल करना चाहिए। मौलाली का फरमान है, अगर किसी का कोई मुखालिफ नहीं है तो समझे तो हकदार ही नहीं है, तो ये फरमान को ध्यान में रखना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आदाब साहब के पास। तो नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं गुजरांवाला कश्मीर टाउन में यंग वेलफेयर सोसाइटी के ऑफिस में। तो नाज़रीन, रबीउल अव्वल के सिलसिले में यहाँ पे जो है ना मिलाद मुस्तफा के हवाले से केक भी काटा गया है, उसी के हवाले से महफिल नात भी मुनक्किद हुई थी और बहुत सी अहम शख्सियात ने यहाँ पे शिरकत की है। तो इसी के हवाले से हम जो यहाँ के बानी हैं इस वेलफेयर सोसाइटी से तल्लक जाए, जिन्होंने ये आगाज किया था इसमें एक काम का, उनसे बात करेंगे और कुछ अहम सवाल पूछेंगे इस दिन के हवाले की मुनासिबत से। जो सवाल हो गए हमारे, तो अजीम फरूकी साहब हैं हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। तो जनाब, सबसे पहले ये बात है कि आपने जो अभी महफिल करवाई है, महफिल यहाँ पे मुनक्किद हुई है, केक काटा गया है, क्या इसकी कोई दलील है, क्या इसका कोई हवाला आप देते हैं? हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बाद शहादत की खुशी मनाने के लिए कोई दलील, हमें किसी दलील की जरूरत नहीं। तो दूसरी बात मैं ये आपसे पूछूंगा, आपको कितना अरसा दराज हो गया, क्योंकि मैंने तो जब भी देखा आपकी एक आधी जिंदगी का हिस्सा जो है इस काम में, खिदमत हेल्प में ही गुजर गया, तो आपको कितना अरसा हो गया? तकरीबन 35 साल हो गए। अल खिदमत जम्मू कश्मीर वेलफेयर सोसाइटी के ज़ेरे तमाम ये काम शुरू किया था, जिसके बानी मास्टर इशफाक खान थे। उनकी क़ियादत में हमने इस इलाके की फलाह बहबूद के लिए हमने बहुत काम किया, और हमने यहाँ पर इंटरनेशनल नात खानी भी करवाई, जिसमें मुल्क के मरूफ नात खान भी तशरीफ लाए। तो यहाँ पे और क्या सिलसिला आप वेलफेयर सोसाइटी को है, इसमें क्या इकदाम किए जाते हैं आवाम के लिए, क्या सहूलियात आप आवाम को देती हैं, इसका क्या प्रोसीजर है? हमने आवाम के लिए जो है ना, खासकर खुशी के मौके पर, गमी तो होती रहती है, खुशी के मौके पर भी हम सामान फी सबीलिल्लाह फराहम कर रहे हैं लोगों को। जो हकदार हैं उनसे कोई पैसा नहीं लिया जाता, और जो फौजगियाँ होती हैं उनसे तो बिल्कुल हम पैसा नहीं लेते। वो खुद अगर पर्ची कटाए तो वो हम वसूल करते हैं। जैसे हम किसी पर किसी सोच नहीं डालते, आप किसी को जबरदस्ती नहीं। ये खिदमत खल्क का मिशन जो है ना, ये हमारा जारी है। तो आप आज के दिन की मुनासिबत से हमारी आवाम को क्या पैगाम है? आज का दिन जो है ना, हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन है, और इस दिन जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, तो जब वो पैदा हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़बान मुबारका से रब्बे हबली रब्बे हबली रब्बे हबली उम्मती कहते हुए पैदा हुए। रब ने फरमाया कि बख्शा अस्सलातु वस्सलाम, यानी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए उस वक्त भी अपनी उम्मत का दर्द अपने दिल में रखा। और प्यारे इस्लामी भाइयों, हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी रसूल है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई रसूल नहीं आएगा जो रिसालत का दावा करेगा वो काज़िब है, काफिर है, हम उसको नहीं मानेंगे। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत पर मुकम्मल ईमान रखते हैं। तो नाज़रीन, इसी ऑफिस में हमारे इलाका कश्मीर टाउन के चेयरमैन
عمر جوید بٹ صاحب بھی موجود ہیں جو اس ادارے کو ینگ ویلفیئر سوسائٹی کے تعاون بھی کرتے ہیں، خصوصی فنڈس بھی دیتے ہیں اسے چلانے کے لیے، اور بہت سارے جو کام ہے نا محلے میں صفائی وغیرہ یہ ان کی کاغذوں کی وجہ سے ہو گیا، حتیٰ کہ فلٹریشن بھی انہوں نے سب سے پہلے جو ہے نا کشمیر ٹون میں یہی لگانے والے ہیں، تو ان سے بھی بات چیت کرتے ہیں اور جو ہے نا گفتگو کرتے ہیں کہ اس دن کے حوالے سے ان کا کیا پیغام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تو بٹ صاحب یہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آج کے دن کے حوالے سے آپ ہماری عوام کو، سننے والے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں آج کا مبارک دن ہے۔ آج کے دن ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تھی۔ ولادت با سعادت کا دن وہ دن ہے اس نبی کے صدقے یہ کائنات تخلیق کی گئی، یہ کائنات کے چرند و پرند بنائے گئے۔ آج اس نبی کی ولادت ہوئی، ہمیں سب سے پہلے ان کی تعلیمات پہ عمل کرنا چاہیے۔ ہم لوگوں کو چاہیے کہ وہ جو تعلیمات ہمارے لیے چھوڑ کے گئے ہیں، جو احکامات، جو شریعت ہمارے لیے چھوڑ کے گئے ہیں، ہم سختی سے اس پہ عمل کریں اور اس کی ہدایت اپنے بچوں کو بھی دیں، تاکہ اگر ہم خوش نصیب ہیں کہ ہم آخری نبی کی امت میں پیدا ہوئے ہیں تو اس کی ساری سب سے زیادہ ذمہ داری بھی ہمارے سر پہ آتی ہے کہ ہمارے رہنے سہنے، کھانے پینے، اٹھنے بیٹھنے سے یہ لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ دنیا اس بات کو تسلیم کرے کہ ہمارے نبی سچے نبی تھے جو کہ بالکل 100% تھے، تو اس کی جو ایک جھلک ہے نا وہ ہماری زندگیوں میں، ہمارے معاملات میں بھی نظر آنی چاہیے۔ جب تک وہ نظر نہیں آئے گی اسوہ حسنہ کا اصل مقصد پورا نہیں ہوگا۔ تو بٹ صاحب آپ کو کتنی دیر ہو گیا سیاست میں، جیسے جماعت جو مسلم لیگ نون ہے اس میں شمولیت میں کتنی ہے؟ دیکھیں میرے والد صاحب کی ڈیتھ 93 میں ہوئی تھی، اکتوبر میں، ٹھیک ہے۔ میں اس سے پہلے بھی تھوڑا سا وقت کرتا تھا، لیکن اس کے بعد میں باقاعدہ طور پہ تقریباً مجھے 30-32 سال ہو گئے ہیں، اور ہر بندہ اس بات کا گواہ ہے کہ ہم نے اپنے علاقے کے لیے جو کچھ ہو سکا، سیوریج لائنوں سے لے کے، بجلی کی تاروں سے لے کے، کھمبوں سے لے کے، لائٹوں سے لے کے، اور بچوں کے پڑھانے تک، اسکالرشپوں تک، ہر کام جو ہے جب ہم باقاعدہ طور پہ ہم نے آغاز نہیں کیا تھا اس وقت ہمارے علاقے کے سیوریج کا بہت برا اثر تھا، ہمارے علاقے کے بجلی کے نظام کا بہت برا اثر تھا۔ ایک وقت ہے، ہر بندے کو یاد ہوگا تو یہاں پہ بجلی کی تاریں لوگوں کے، یہ چھوٹے بچوں کو نہیں پتا، بجلی کی تاریں لوگوں کے سروں کو لگتی تھی، ٹھیک ہے۔ سیوریج نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ اب الحمدللہ ہمارے MLA خرم دستگیر خان صاحب، ان کے تعاون سے ہماری یونین کونسل کے ہر محلے میں تقریباً نیا سیوریج پڑ چکا ہے، ٹھیک ہے نا، پچھلے 8-10 سال میں، اور بجلی کا نظام بہترین ہو چکا ہے اللہ کے حکم سے، ٹھیک ہے نا۔ ہم نے اپنے علاقے کی ہر وہ کام کرنے کی کوشش کی ہے جس سے عوام کو سہولت ملے اور عوام کی زندگی بہتر ہو۔ تو آج کے دن کے حوالے سے تو آپ نے ہمارے ناظرین کو پیغام دیا، ینگ کشمیر ویلفیئر سوسائٹی کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں میں نے آج اپنے خطاب میں کیک کاٹنے سے پہلے یہ بتایا بچوں کو، اور میں اس چیز کا قائل ہوں، میں نے سیرت نبوی سے یہ بات سیکھی ہے کہ میرے نبی فرماتے ہیں کہ اگر آپ نے خدا کو حاصل کرنا ہے نا، اگر آپ نے جنت حاصل کرنی ہے تو پھر آپ کو عبادت کرنی پڑے گی، اور اگر آپ کو خدا سے محبت ہے، آپ نے خدا سے ملنا، تو پھر آپ کو خلق خدا کی خدمت کرنی پڑے گی۔ اور ینگ کشمیر ویلفیئر سوسائٹی جو ہے وہ ایسا کام کر رہی ہے جس سے خدا بھی خوش ہوگا اور جنت بھی ملے گی۔ لیکن یہ ہر بندے کا دکھ درد تکلیف میں اس کے پاس پہنچتے ہیں، اپنی استطاعت سے بڑھ کے اس کو جو مشکل وقت میں چاہیے ہوتا ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یہ انتہائی نیکی کا کام ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے بازو بنیں، ہم اس کے حصے بنے، ہم اس کی شاخیں بنے، اور میں ذاتی طور پہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہوں۔ ہر اچھے کام میں یہ مجھے اپنے ساتھ پائیں گے، بلکہ اپنے سے ایک قدم آگے پائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ عمر جوید بٹ صاحب۔ تو ناظرین یہ خاص طور پہ میں یہ چیز کہنا چاہوں گا اس اہل علاقہ کو بھی، ٹوٹل گجرانوالہ کو، جہاں جہاں یہ ویڈیو بھی دیکھ رہا ہے، ان سب کو کہ ینگ کشمیر ویلفیئر سوسائٹی جو ہے نا دوسری تنظیموں کی نسبت بہت ہی اچھا اقدام کرتی ہے، اور جو باتیں کرنے والے ہیں وہ باتیں تو کرتے رہتے ہیں۔ مولا علی کا فرمان ہے اگر کسی کا کوئی مخالف نہیں ہے تو سمجھے وہ حق پر ہی نہیں ہے، تو یہ فرمان کو ذہن میں رکھنا چاہیے
تو ہمیں زیادہ سے زیادہ جو ہے نا ینگ کشمیر ویلفیئر سوسائٹی کی سپورٹ کرنی چاہیے، اور اگر ہم سپورٹ نہیں کر سکتے تو بلا وجہ جو ہے نا راستے کا پتھر نہیں بننا چاہیے، راستہ گلزار کرنا چاہیے کسی کے لیے کہ جو کام کرے گا اسے کرنے دیں۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔